वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और आज हमारे रूबरू हैं जनाब मुशाहिद हुसैन सैयद साहब। बड़ी इंटरेस्टिंग आपने बात की, जंगल का कानून बन गया, माइट इज़ राइट, और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी यानी एटमी बम ने मुल्कों को अपनी स्ट्रेंथ दे दी। बट एट द सेम टाइम हम देखते हैं फ्रांस जौहरी ताकत है, एटम बम है, बहुत सारे, बरतानिया जौहरी ताकत है, एटम बम है, भारत जौहरी ताकत है, एटम बम है। लेकिन इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में उनको ट्रंप साहब भी नहीं पूछ रहे, कोई भी नहीं पूछ रहा। ईयू जो अपने आप को बड़ी इकोनॉमी इंटेग्रेटेड कहता था, कहीं नज़र नहीं आ रहा। इंडिया अपने आप को थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी कहता था, कहीं नज़र नहीं आ रहा। आसियान वाले बड़े दावे करते थे कि हम अब दुनिया पे छा गए, कहीं नज़र नहीं आ गए। सूरत हाल तो अजीब सी बन गई। जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जियो पॉलिटिक्स का और जियो इकोनॉमिक्स का, दोनों का, जी जी, वो हमारा खिता है, वेयर वी आर लोकेटेड, पाकिस्तान। और माशाल्लाह पाकिस्तान हैज नाउ इमर्ज्ड एज अ मेजर मुस्लिम मिडिल पावर। और ये अगले 10 सालों में 5 मेजर मुस्लिम मिडिल पावर्स होंगी जो एशिया को असल, एक तो बिग 3 है ना ऊपर, फिर अब नया वर्ल्ड। आपने बिग 3 पे आप बस कायम हो गए। वो तो एस्टैब्लिश हो गया, रूस, अमेरिका, चीन, हाँ, वो बिग ऊपर 3 बैठे। पाकिस्तान, ठीक है, तुर्की, ईरान, सऊदी अरेबिया एंड इंडोनेशिया। ये मैं ठीक। अपने एशिया के खिते की जी बात जी कर रहा हूं। जी, उसमें और बाकी वर्ल्ड में भी ठीक। है, साउथ अफ्रीका है, ब्राजील वगैरह, ठीक। दूसरे जो हमारे खिते में। सो उसमें पाकिस्तान का एक यूनिक रोल है कि वी आर ए बिग कंट्री विद न्यूक्लियर वेपन्स। ठीक है। प्लस हमारा रोल सिर्फ साउथ एशिया में नहीं है। नहीं। हमने जो हिंदुस्तान निकलना, आपने एक पहलवान तैयार किया था मगरब ने, बड़ा बड़ा पहलवान है चीन के खिलाफ, और डोले हैं जी वो उसके बड़े ऊपर। कमाल था। जब अखाड़े में आया तो लंबा पै गया वो हमने छोटे से मुल्क ने उसको उड़ा दिया। ट्रम्प ने कहा यार ये हम वक्त ज़ाया करते रहे, पैसे ज़ाया करते रहे, ये पाकिस्तानियों में बड़ी जान है यार, इनसे बात करो, ये तो दबंग तो है ना यार, दे फाइट बैक, या कॉन्फिडेंट। और फिर हमारे सऊदी अरेबिया ने हमें सीख किया कि नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर, मिडिल ईस्ट में भी हम आ गए, लीबिया के साथ आपने कर लिया है, सूडान के साथ हो गया, इंडोनेशिया के साथ, और तुर्की के साथ भी, तुर्की के साथ। सो ये एक बड़ा एक न्यू सिचुएशन इमर्ज कर रही है। और उससे पहले प्राचा साहब, आपको याद होगा 3 साल पहले जो जंग हुई थी आर्मेनिया की और आज़रबाईजान की, इट वाज पाकिस्तान एंड टर्की जिन्होंने आज़रबाईजान को जंग जिताई थी। यस। तो हमारा रोल सिर्फ इस खिते में नहीं है। वैसे आज़रबाईजान वाले काराबाख एरिया लेकर वो इतने खुश हैं पाकिस्तान के रोल से, आप किसी भी आज़रबाईजानी से मिलें वो बड़े खुशी महसूस करते हैं। मैं आपको बता रहा था, परसों मेरी मुलाकात हुई अज़रबाईजान एम्बेसडर से, मेरा दोस्त है। अच्छा। वो कह रहा था कि पिछले साल 2025 में 90,000 पाकिस्तानी टूरिस्ट गया है अज़रबाईजान। क्यों टूरिस्ट अब ट्रैवल ऑन वीजा ऑन अराइवल हो गया ना, फ्लाइट भी चली, फ्लाइट 3 फ्लाइटें हो गई ऐसे थ्राइस अ वीक। 90,000 पाकिस्तानीज वेंट टू अज़रबाईजान। अच्छा, आप फरमा रहे हैं कि 3 तो हो गए बिग पावर अब नए वर्ल्ड ऑर्डर में, 5-6 आपने मुस्लिम कंट्रीज़ बता दिए। लेकिन ये जो सऊदी अरब और पाकिस्तान का म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ, उसके बाद खबरें आई कि तुर्की भी शामिल हो रहा है। ये आपको इसके प्रॉस्पेक्ट्स क्या नज़र आ रहे हैं? मैं बहुत ब्राइट प्रॉस्पेक्ट्स है। अच्छा, देखिए ना, ये मुस्लिम ममालिक में एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई, आपने ईरान की भी बात की थी, कि इस वक्त किसी मुसलमान मुल्क ने, किसी अरब मुल्क ने अमेरिका का साथ नहीं दिया कि आप हमला करें ईरान। सिर्फ इजराइल कहता रहा ना, ये एक नई सिचुएशन पैदा। सऊदी अरब ने, कतर ने, ओमान ने मना किया, उन्होंने बाकायदा ऐसे ही, मिस्र ऐसे, सब ने, जितने मुसलमान मुल्क हैं और अरब मुल्क। जी। अब ये सिचुएशन आई है, उनकी नज़र में द मेन डेंजर इन द मिडल ईस्ट इज इजराइल। सो इसलिए अब्राहम अकॉर्ड्स का भी मामला वो था ना कि जी लाइन लगी है, इजराइल को कौन तस्लीम करेगा, रिकग्निशन में पहले बात हो रही थी, इट्स ओवर। सो अब्राहम अकॉर्ड भी गया, नाम निहाद रहेगा, 2-3 मुल्क हैं, वो यूएई है, बहरीन, मोरक्को है, बाकी तो नहीं है ना जी। अच्छा, फार ईस्ट में इंडोनेशिया है, मिडिल ईस्ट में सऊदी अरेबिया है, मलेशिया में भी जान है अंडर प्राइम मिनिस्टर अनवर इब्राहिम, लेकिन छोटा मुल्क है, लेकिन जान है। बट मैं बात कर रहा हूँ कि फार ईस्ट में इंडोनेशिया है, मिडिल ईस्ट में इराक है, सऊदी अरेबिया है, दीगर ममालिक हैं, नॉर्थ अफ्रीका में लीबिया है, सूडान है,
ہر ملک میں JF-17 تھنڈر کی گونج ہے. اس میں میانمار اور آذربائیجان بھی شامل کر لیں. شامل ہو اور بھی بہت ساری ہاں لائن وہ ہے. نائجیریا تو سینیگال. کیا یہ رافیل ختم ہو گیا؟ اس کی بڑی ایڈوانس ٹیکنالوجی تھی. JF-17 تھنڈر اب دنیا میں ہر جگہ نظر آئے. ختم تو نہیں میں کہوں گا ہوا، لیکن یہ ہوا کہ پہلی دفعہ تاریخ میں پچھلے 40-50 سالوں میں مغربی دفاعی ٹیکنالوجی رافیل جو نیٹو کا پلین ہے اور فرانس کا ہے، اور ایشیا کی ڈیفنس ٹیکنالوجی چائنا کا ڈائریکٹ مقابلہ ہوا کمبیٹ میں. وہی لاسٹ میں ہاں لاسٹ میں. تو ہم 58 نے منٹ کی جنگ نے وہ جو ہے نا، پہلے تو تھا نا وہ اپنے کمپیوٹر میں سیمولیشن ہوتی تھی وارفیئر، ڈائریکٹ مقابلہ ہوا. اس میں JF-17 اور J-10C نے پروو کر دیا کہ وہ زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہے. میں کہتا ہوں کہ اٹ از چائنیز ٹیکنالوجی اینڈ پاکستانی ٹیلنٹ، کیونکہ پاکستانی پائلٹس آر آؤٹ اسٹینڈنگ امنگ دا ورلڈز بیسٹ. تو وہ اور پلس جو فورس ملٹی پلائر انہوں نے لگایا تھا، میزائلز بھی لگائے تھے، ریڈار بھی اور الیکٹرانک وارفیئر بھی، وی ڈیفیٹڈ دیم. اینڈ وہ تو اب ایکسیپٹ ہو گیا نا کہ اچھا اسی کتنے کانٹیکسٹ جہاز میں گرے ہیں ان کے. JF-17 تھنڈر نے جو کردار ادا کیا بھارت کے خلاف، پاکستان جیت گیا. پھر دنیا سے ہمیں آرڈرز مل رہے تھے، سب نے کنفرم کیا. خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع کہہ رہے ہیں کہ اتنے آرڈر مل رہے ہیں، اتنے ڈالر آ جائیں گے، IMF سے نجات مل جائے گی. وزیر اعظم صاحب نے بھی کنفرم کیا ان آرڈرز کو. تو کیا واقعی پاکستان میں خوشحالی، پاکستان میں اتنے آرڈرز آئیں گے، اربوں ڈالر پاکستان میں آ جائیں گے؟ میں اتنے آئی تھنک اتنا ایگزیجریٹ نہیں کرنا چاہیے، لیکن اٹ ول بی گڈ فار ڈیفینس پروڈکشن. کوشچن ہے کہ وہ تو ہماری پرائرٹیز کی بات ہے نا. ابھی تک جو ہماری رولنگ ایلیٹ ہے ان کی پرائرٹیز عوام کی فلاح و بہبود نہیں ہے. کافی پیسہ ضائع ہوتا ہے یہ VIP کلچر میں اور ان فضولیات میں. تو وہ اپنے پہلے پٹ دا پیپل فرسٹ، چائنیز کہتے ہیں نا پیپل سینٹرڈ ڈیولپمنٹ. ابھی تک ہمارا ذہن کیا ہے؟ واشنگٹن DC IMF 23 دفعہ تو آپ جا چکے ہیں اور آپ بڑے خوش ہوتے ہیں جب تھوڑا سا پیسہ ملتا ہے ان سے. تو اگر آپ نے ری آرڈر کرنی ہے اپنی پرائرٹیز، وہ چینج کریں، ڈو اے کورس کریکشن اینڈ فوکس آن یور اون پیپل. آپ نے بڑی اہم بات کر دی. ابھی 2 دن پہلے چین کی کمیونسٹ پارٹی کی وائس منسٹر فار انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ، آپ وہاں پر آپ کو انہوں آپ نے نے سوال بڑا زبردست پوچھا تھا. آپ کو میڈم سن ہائی آن، میڈم سن، آپ نے بڑا آپ کو خصوصی بلایا گیا تھا. انہوں نے ایگزیکٹلی یہی بات کی، بٹ ایک اور کانٹیکسٹ میں. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی عوام کی اپ لفٹ کے لیے چین اگلے آنے والے وقتوں میں یہ پروجیکٹ کرے گا، یہ پروجیکٹ کرے گا. کیا واقعی پاکستان کے عوام کی حالت، جیسے آپ بڑا پیشنیٹلی فرما رہے ہیں، چینی تعاون اتنا ہوگا کہ پاکستان کے عوام کی حالت ہی بدل جائے گی؟ لیکن 3 فگرز دیکھ لیں آپ. 26 ملین چلڈرن آؤٹ آف اسکول، 26 ملین کا مطلب ہوا 2 کروڑ 60 لاکھ بچے جو سکول جا سکتے ہیں وہ نہیں اسکول جا رہے، اور اس کے لیے کوئی گورنمنٹ کچھ نہیں کر رہی، نہ صوبائی نہ وفاقی. نمبر 1. دوسرا، آپ کا پاورٹی ریشو 45%، 45% لوگ وہ اس کے غربت، سطح غربت سے نیچے زندگی گزار. اور تیسرا ہے کہ 40% چلڈرن انڈر 5 سٹنٹڈ گروتھ. سٹنٹڈ مطلب ہے پوری ڈیولپ نیوٹریشن، میل نیوٹریشن کی وجہ سے کھانا پورا نہیں، مناسب کھانا پینا نہیں ہے ان کا. تو آپ یہ 3 فگرز دیکھ لیں، تو کسی ملک کے لیے 21st سینچری میں اٹ از شیمفل. نہیں، میرا سوال ہے کہ چائنا واقعی کردار ادا کرے گا؟ چائنا سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ چائنا تو تیار ہے، $26 بلین لگا چکا ہے آپ کے لیے. دے آر ولنگ ٹو ڈو. گاڈ ہیلپس دیم ہو ہیلپ دیم سیلفس، یہ تو قرآن شریف میں بھی لکھا ہوا ہے. تو آپ اپنا بھی تو کچھ کریں نا. ہم وہ انتظار کرتے ہیں IMF کا یا چین کا یا امریکہ کا. وی ہیو ٹو سیٹ آور اون پرائرٹیز ان آرڈر. واٹ آر وی ڈوئنگ اباؤٹ دیز ایشوز؟ یہ تو ہمارا اپنا فرض ہے نا. پاورٹی کو ختم کرنا، سٹنٹڈ گروتھ کو ختم کرنا، اسکولنگ اور ہیلتھ پرووائڈ کرنا عوام کے لیے. سب ہم نے بات کر لی. واٹ از دی فیوچر آف پاک چائنا ریلیشن شپ؟ اس تعلق کے، اس تعاون کے بارے میں آپ کتنے اپ بیٹ ہیں؟ ویری اپ بیٹ. چٹان کی طرح چائنا آپ کے ساتھ کھڑا ہے، اور چٹان کی طرح پاکستان چائنا کے ساتھ کھڑا ہے. اور میں نے اس سپیچ میں بھی جو میڈم سن آئی تھی، میں نے کیا کہا تھا؟ میں کہا چائنا از دا پیوٹ
یہ محور ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی کا، یہ بنیاد ہے، یہ ستون ہے، اور کوئی اور ملک اس تعلقات کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور جو تعلقات چین سے ہیں وہ اسٹریٹجک ہیں، سالڈ ہیں، سبسٹینٹیو ہیں۔ جو باقی تعلقات ہیں انکلوڈنگ محترم ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، وہ ٹرانزیکشنل اور ٹیکٹیکل ہیں۔ یہ فرق ہے۔ چائنا آپ کے ساتھ نیبر بھی ہے، کھڑا بھی رہے گا۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے سر وقت نکالا۔ ناظرین، سینئر سیاستدان دانشور جناب سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب ہمارے روبرو تھے۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔